پیرس کے ریسٹورانٹ نے اسکارف پہنی خواتین پر پابندی لگا دی۔ فرانسیسی تارہ حکومت پیرس میں ایک ریسٹورانٹ نے مبینہ طور پر اسکارف پہنی دو خواتین کو ریسٹورانٹ کے اندر داخل ہونے سے منع کر دیا۔ واقعے کے بعد شہریوں کی بڑی تعداد ریسٹورانٹ کے گرد جمع ہو گئی اور احتجاج اور نعرے بازی کی گئی۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹ کے مطابق پیرس کے مشہور شاہراہ شانزلیزے پہ واقع ایک ریسٹورانٹ میں خواتین کا ایک گروپ آیا تھا جس میں اسکارف پہنی ہوئی ایک خاتون بھی شامل تھی۔ تاہم ریسٹورانٹ انتظامیہ کی جانب سے اس گروپ کو اندر آنے سے منع کر دیا گیا۔ مذکورہ خاتون کا کہنا ہے کہ ان کے گروپ کے پیچھے ایک اور خاتون موجود تھی اور انہوں نے بھی اسکارف پہنا ہوا تھا۔ ریسٹورانٹ انتظامیہ نے ان کے گروپ اور ان خاتون کو بھی اندر آنے سے منع کر دیا اور بھرنا جواز پیش کیا کہ انہوں نے مناسب جوتے نہیں پہنے۔ اس پر وہاں موجود تمام خواتین نے جو بہت بہترین اور بے قیمت لباس میں تھیں احتجاج کیا۔ مذکورہ خاتون کا دعویٰ ہے کہ انہیں ان کے اسکارف کی وجہ سے اندر آنے سے منع کیا گیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ریسٹورانٹ کے ملازمین نے بدترین تعصب کا مظاہرہ کیا۔ واقعے کے اگلے دن شہریوں کی بڑی تعداد ریسٹورانٹ کے باہر جمع ہو گئی اور انتظامیہ کی اس حرکت کے خلاف احتجاج اور نعرے بازی کی گئی۔ احتجاج میں شامل ایک خاتون نے اس عمل کو اسلاموفوبیا بھی قرار دیا۔